تمام عمر کروں ناز میں مقدر پر، تمام عمر کروں ناز میں مقدر پر، تمام وہ جس نے لے لیا سینے پہ لاش پائے رسول، ارے بول لیجیے ایک بار، وہ جس نے لے لیا وہ جس نے کیا کہنا دیکھیں، نہ پوچھو مجھے سے نہ کیرو ذرا اسے پڑھ لو، نہ پوچھو مجھے سے نہ کیرو ذرا اسے پڑھ لو، نہ پوچھو یہ تزوین کا شعر میں آپ تک پہنچا رہا ہوں والے اسٹیج کے حوالے سے، شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کے لیے، ہر سنی جنت مسلمان کے حوالے سے، ایک بار پورا مجمع جھوم کے بول دے سبحان اللہ،
حضور لائے پھر تشریف ایک دن گھر پر، حضور لائے پھر تشریف ایک دن گھر پر، حضور لائے پھر تشریف. اور میں مقطع دعاؤں کے ساتھ پہنچا رہا ہوں، سماعت کیجیے ذرا. سنا یہی یہی ہے آرزو محشر کے روز بھی دلکش، یہ